बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त नासिर महमूद, अपने नए वीलॉग के साथ अपने यूट्यूब चैनल और फेसबुक चैनल के लिए। नाज़रीन, आज की जो अहम तरीन डेवलपमेंट है और बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, और पाकिस्तान की सियासत में जो बहुत बड़ा आज कारनामा हुआ है, वो आज से शायद पहले कभी नहीं हुआ। तो उस बारे में हम आपके पास आए हैं ये वीलॉग लेकर और ताज़ा तरीन खबर लेकर। उस पर कई लोगों ने शर्तें भी लगाई हुई थी, मतलब कि ये एक रूमर चल रहे थे कि जी शर्तें लग रही हैं कि इमरान खान नाअहल होंगे नहीं होंगे, इमरान खान गिरफ्तार होंगे कि नहीं होंगे, जज दिलावर क्या फ़ैसला सुनाएंगे कि नहीं सुनाएंगे। लेकिन जो लोग देख रहे थे, जो जिनकी नज़र थी और नज़र वाले लोग जो देख रहे थे, उनको ये महसूस हो रहा था कि ये नविश्ता दीवार है और इसी किस्म का फ़ैसला आएगा। तो आज जज दिलावर ने अपना फ़ैसला सुना दिया है, जिसमें उन्होंने 174 के तहत जो है वो क्या कहते हैं 3 साल कैद, 5 साल के नाअहल और 1 लाख रुपए जुर्माना किया, और अगर जुर्माना अदा ना किया गया तो फिर उसके बाद जो 6 माह की कैद एक्स्ट्रा होगी। जब ये फैसला सुनाया गया तो उससे पहले जो है वो अदालत के बाहर जो है प्रिजन वैन्स वगैरह वहाँ पे आ गई, पुलिस आ गई, और बहुत ज़्यादा वहाँ पे सिक्योरिटी के जो लोग थे वो वहाँ पे पहुँच गए थे। तो एक बड़ा हंगामा खेज जो माहौल था वहाँ पर था। तो जब हम वहाँ पे खड़े ये माहौल सारा देख रहे थे तो हमें महसूस हो गया था, अभी जज दिलावर साहब ने फैसला नहीं सुनाया था, तो हमें महसूस हो गया था कि फैसला क्या आने वाला है। और वो फैसला तो आज से कोई 1.5-2 महीने पहले से जो चल रहा था मामला, उस हिसाब से सब लोगों को नजर आ रहा था कि फैसला क्या आएगा, और फैसला वही आया। और जज दिलावर साहब ने जो है इमरान खान को 3 साल के लिए कैद और 5 साल के नाअहल और 6 माह का जो वो 1 लाख रुपए जुर्माना जो है वो कर। अब आते हैं अगले मरहले पर। बहुत सारे मेरे कानून माहिरीन से वहाँ गुफ्तगू हुई, तो उन्होंने कहा कि इस केस में इतने ज़्यादा लूप हैं कि ये केस अगर हायर अदालतें हैं या हमारी कोर्ट्स हैं, वो अगर इस केस को टेकअप करती हैं तो ये केस अपने पैरों पर ज़्यादा देर खड़ा नहीं होगा। मैं इस बात के ऊपर एक सवाल मैंने उनसे किया कि अगर इतने ज़्यादा इसमें लूप्स हैं या ये इस कदर था, तो फिर इस केस का इस तरह का फैसला सुनाने की क्या वजह थी। तो जिस पर मुझे जो उनके इमरान खान साहब के वकील हैं, उन्होंने कहा कि ये आज जो है वो इंसाफ का कत्ल हुआ है, और हमें पता है ये फैसला कहाँ से लिखवा कर दिया गया या लिख कर आया है। तो मतलब इस तरह की बातें सारी तरफ चल रही थी। खैर, हुआ ये कि फिर वो फैसला सुना दिया गया। इमरान खान चूंकि इस्लामाबाद में मौजूद नहीं थे, तो जज दिलावर साहब ने जो उनकी वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी की है, और आईजी इस्लामाबाद को इस पे कहा गया, ऑर्डर दिया गया कि आप उनकी गिरफ्तारी को करें। ज़राए के मुताबिक पता चला है कि इमरान खान साहब ने लाहौर में अपनी गिरफ्तारी दे दी है, और जो गिरफ्तारी दी है उसमें कोई उन्होंने ज़्यादा कोई अड़फस नहीं की है, और बड़े पुरसकून अंदाज में उनको गिरफ्तार कर दिया। जी नाज़रीन, इमरान खान साहब को लाहौर में गिरफ्तार कर लिया गया है और कोट लखपत जेल उनको मुंतकिल किया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक 2-4 दिन या जल्द या बदीर जो है उनको फिर अडियाला जेल में मुंतकिल किया जाएगा। आज जो तारीखी फैसला सुनाया गया है जज दिलावर ने, उस फैसले ने और जज दिलावर ने अपने आप को तारीख में लिखवा लिया है। देखते हैं कि वो तारीख जो है इस फैसले को जो है वो अच्छे अंदाज में देखेगी या इसको बुरे अंदाज में देखेगी, ये आने वाला वक्त साबित करेगा। मेरी बहुत से कानूनी माहिरीन से जो है गुफ्तगू हुई, तो एक कानूनी माहिर ने मुझे बताया कि सेक्शन 93 के तहत कोई भी जो सेशन जज होता है वो इस तरह का केस सुन ही नहीं सकता जब तक कि कोई मजिस्ट्रेट उसकी तहकीक और तफ्तीश करके वो केस उनको ना दिया जाए। जबकि इस केस के मामले में सिर्फ जो है इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त के ऊपर जो है वो जज दिलावर साहब ने केस सुना, और ना सिर्फ सुना बल्कि उसके ऊपर एक तारीखी फैसला भी सुना दिया। इस फैसले के खिलाफ जो है वो बहुत सारी चीजें अभी रूमर्स में है, क्या होता है और क्या नहीं होता ये आने वाला वक्त बताएगा। जाहिर बात है इमरान खान साहब के वकील और इमरान खान अपने दिफा के लिए जो है वो दोबारा से हायर कोर्ट में जो है वो अपीलें करेंगे, उनसे रब्ता करेंगे, उनके दरवाजे खटकाएंगे, तो लेकिन अभी उसके थोड़ा सा टाइम लगेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि इमरान खान साहब ने जो है वो अपने हक के दिफा के लिए बहुत ज़्यादा शोर मचाया, हाई कोर्ट में अपील की, सुप्रीम कोर्ट में अपील की, लेकिन हाई कोर्ट के वकील जज आमिर फारूक साहब ने एक ही केस को एक ही जज के पास 2 बार जो है वो रिमांड कर दिया। तो इस पर भी बहुत सारे कानूनी माहिरीन जो हैं वो मसले के परेशान हैं कि ये किस तरह से हो सकता है। मतलब एक जज को आप 2 बार कहें कि ये केस सुने और उसने 2 बार फैसला सुना दिया हो, तो तीसरी बार वो कैसे कह सकता है कि जी मैंने अपना जो पिछले फैसले हैं वो गलत किए, या मैं उसको डिनाई करता हूँ और मैं अपना नया फैसला सुनाता हूँ। मतलब ये एक अजीब सी बातें हो रही हैं, और जब मैं ये बातें सुनता हूँ तो मुझे तो ऐसा लगता है कि जो मुझे सबसे ज़्यादा कंसर्न है, मैंने आपको अपने पिछले कई व्लॉग्स में कहा कि मुझे किसी से कोई कंसर्न नहीं, मुझे कंसर्न है अपने मुल्क, आइन और कानून से। अगर ये फैसला सही है और कानून के मुताबिक है तो वेरी गुड, मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि पाकिस्तान में जो है वो बड़े लोगों को अब सजा देने का वक्त हुआ चाहता है। और अगर ये फैसला गलत है तो फिर इस बात का भी मुझे दुख होगा
کہ اگر قانون اور انصاف کے ساتھ اس طرح سے کھلواڑ کیا جائے گا تو یہ ہمارے ملک اور آئین اور قانون کے ساتھ بہت بڑا کھلواڑ ہوگا اور یہ اس کو مثلا ضرب دینے کے مترادف ہوگا۔ تو جب اس طرح کی حرکتیں ہوتی ہیں یا یہ اچھی ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر یہ غلط ہے تو پھر یہ بہت غلط بات ہے۔ جیسے یہ فیصلہ آیا تو زمان پارک کے راستے سیل کر دیے گئے، رکاوٹیں کھڑی کر دی گئی اور پھر پولیس آئی اور عمران خان صاحب نے بلا جھجک ان کو جو ہے گرفتاری دے دی اور پھر ان کو جو ہے کوٹ لکھپت جیل میں جو ہے وہ منتقل کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے بعد جو اگلا ان کا مرحلہ ہے ذرائع کے مطابق وہ ہڈیالہ جیل ہے، وہ پھر عمران خان صاحب کو ہڈیالہ جیل میں منتقل کریں گے۔ عمران خان صاحب کے وکیلوں نے آج بھی جو ہے سپریم کورٹ میں ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف جو ہے وہ درخواست جمع کرائی تھی، جو کل انہوں نے فیصلہ سنایا تھا کہ آپ جج دلاور کے پاس دوبارہ وہ کیس جو ریمانڈ کر دیا گیا تھا، تو اس کے خلاف جو ہے انہوں نے سپریم کورٹ میں درخواست جمع کرائی ہوئی تھی، لیکن ابھی وہ درخواست لگی نہیں ہے یا اس پہ کوئی بھی سنوائی نہیں ہوئی۔ تو جج دلاور صاحب نے جو یہ فیصلہ سنا دیا، دیکھتے ہیں کہ اس درخواست کے اوپر کیا عمل ہوتا ہے اور آگے مزید اس کیس کو لے کر جو وکلا ہیں عمران خان صاحب کے، وہ کیا لاہ عمل تیار کرتے ہیں یا عمران خان صاحب کیا لاہ عمل کرتے ہیں۔ ذرائع کے مطابق جو اگلا مرحلہ ہے عمران خان صاحب کے مخالفین کا یا جو بھی ہو، اس میں جو ہے وہ عمران خان صاحب کا جو انتخابی نشان ہے بلہ، وہ لینے کی کوشش کی جائے گی یا اس کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور عمران خان صاحب کی جو پارٹی ہے پی ٹی آئی، اس کو الیکشن کمیشن سے اس کی جو رجسٹریشن ہے اس کو ختم کرانے کی کوشش کی جائے گی۔ آپ جانتے ہیں کہ میں نے اپنے پچھلے لوگ میں بتایا تھا کہ الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ ان کو ایک نوٹس جاری کیا ہوا ہے کہ آپ نے انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کروائے، اور اس لیے جو ہے اگر آپ نے پیشی پہ نہ آئے بذات خود تو پھر ہم جو ہے وہ انتخابی نشان اور اس پارٹی کی رجسٹریشن ختم کر دیں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ ابھی یہ جو سین چل رہے ہیں، یہ جو مسئلے مسائل چل رہے ہیں اس ملک کے ساتھ، وہ کہاں تک جاتے ہیں اور آگے اس کا کیا اینڈ اور منطقی انجام ہوتا ہے۔ میں ان ساری باتوں کو مد نظر رکھ کر ایک بات سوچ رہا تھا کہ چلیں جی یہ ہو گیا، اب آگے کیا اس سے اب ملک میں ٹھہراؤ آ جائے گا؟ کیا اضطرابی کیفیت ختم ہو جائے گی؟ کیا جو عمران خان صاحب کے ساتھ 70% سے 80% لوگ ہیں مبینہ طور پر اور بقول جو ہیں وہ سرویز، تو کیا وہ مطمئن رہیں گے، وہ اطمینان سے بیٹھ جائیں گے، اور کیا اس کا کوئی رد عمل آئے گا؟ میں ان باتوں کو ساری سوچ رہا تھا تو میں صرف یہ دعا ہی کر رہا تھا کہ یا اللہ میرے ملک پر رحم کرم فرما، ہماری قوم کو ہدایت دے، ہمارے لیڈران کو ہدایت دے، اور ہمارے ملک کے کرتا دھرتاؤں کو ہدایت دے، اور ان کو اتنی سمجھ دے کہ وہ اچھے فیصلے کریں اور اس ملک کو قوم کے حق میں فیصلے کریں۔ میں بار بار کہہ چکا ہوں اپنے بہت سارے ویلوگز میں کہ اس ملک کے مسئلے مسائل تب حل ہوں گے جب سارے سٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ ایک ٹیبل پر بیٹھیں گے۔ یہ صرف بات جو ہے وہ پلڑا برابر کرنے کی بات نہیں ہے یا کنڈا برابر کرنے کی بات نہیں ہے، یہ اس سے ہٹ کر بات ہے۔ جب تک سارے سٹیک ہولڈرز جو اس ملک کا سٹیک ہولڈرز ہے ان سب کو اب ایک ٹیبل پر بیٹھنا ہوگا، اس میں سیاستدان ہیں، اس میں سیاسی پارٹیاں ہیں، اس میں عدلیہ ہے، اس میں اسٹیبلشمنٹ ہے، اس میں ہمارے بیوروکریٹ ہیں، ہمارے بہت سارے ادارے جو ہیں وہ سارے شامل ہیں۔ جب تک یہ لوگ سب بیٹھ کر ایک نقطے کے اوپر اپنا جو ہے وہ فوکس نہیں کریں گے کہ ہم نے ملک و قوم کو آگے لے کر جانا ہے، تب تک یہ ملک اسی طریقے سے چلتا رہے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ نون لیگ کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے، وہ نون لیگ جو ہے وہ سیاسی استحکام جو ہے وہ خراب کرے گی۔ اگر آپ پی ٹی آئی کے خلاف اس طرح کی حرکتیں کریں گے یا کام کریں گے اور ان کے خلاف فیصلے سنائیں گے تو پھر پی ٹی آئی جو ہے وہ سیاسی استحکام کے اندر رکاوٹ بنے گی، اور اسی طرح اگر آپ جے یو آئی ایف اور پیپلز پارٹی کے خلاف کریں گے تو پھر پیپلز پارٹی بھی اسی طرح کا ریئیکشن دے گی۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ سب کو ساتھ لے کر نہیں چلیں گے تو حالات واقعات یہ چونکہ تو ہی رہیں گے۔ تو اس کا بہترین حل میری نظر میں تو بس یہی ہے کہ خدا را سب لوگ ایک جگہ پر بیٹھ جائیں، آپ نے جو کرنا تھا وہ ہو گیا، جو کرنا تھا وہ کر دیا۔ اب مثلا کہ ہمارے ہاں نگران حکومت آنے والی ہے، اس کے بارے میں بہت ساری چہم گوئیاں ہیں کہ جی وہ 1 سے 3 سال کے لیے آئے گی، یا وہ میرے حساب سے تو وہ 10 سے 15 سال کے لیے آئے گی۔ تو مثلا مختلف لوگوں کی مختلف جو باتیں ہیں، مختلف جو ان کے ذہنی اختراع ہے مجھ سمیت، تو وہ یہ باتیں چل رہی ہیں۔ لیکن اس بیچ میں اس ماحول میں مجھے صرف ایک بات کا جو خیال آتا ہے، اور وہ اس کی میری مثلا میں اس پہ سوچ نہیں پا رہا کہ اس کا انجام کیا ہوگا۔ کیا اس سے ملک ٹھیک ہو جائے گا؟ کیا ملک کی اکانومی ٹھیک ہو جائے گی؟ کیا اس سے سیاسی استحکام آ جائے گا؟ اگر یہ آ جاتا ہے تو ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں آتا تو پھر جو مجھ ناچیز کا مشورہ ہے کہ سب سٹیک ہولڈرز ایک ٹیبل پر بیٹھ جائیں اور صرف ایک نقطہ کہ ملک و قوم کی ترقی کیسے کرنی ہے، اس کو کیسے آگے لے کے جانا ہے، اس پہ متفق ہو جائیں، اور سب اپنے اپنے جسے ہم کہتے ہیں نا ذاتی مفادات کو، سیاسی مفادات کو پس پشت نہیں ختم کر کے اس نقطے کے اوپر آپ جب تک متفق نہیں ہوں گے تو یہ ملک آگے نہیں جائے گا۔ ناظرین، یہ تھی آج اب تک کی تازہ ترین، اگلی کوئی خبر آتی ہے تو پھر ہم حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں۔ میرے اس ویلوگ سے کسی کی دل آزاری ہوئی تو میں پیشگی معافی چاہتا ہوں۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس باکس میں لازمی بتائیے گا کہ میری ویڈیو کیسی لگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہیے، تب تک مجھے اور پاکستان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔